अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप सियासत डॉट पी के देख रहे हैं। सौरभ बरकत आपसे मुखातिब है। पाकिस्तान के प्रोमिनेंट जर्नलिस्ट सिद्दीक जान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सिद्दीक साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल चाल है? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है। अल्लाह करीम। सिद्दीक जान साहब, अगर आपको मौका मिले ऑनरेबल चीफ जस्टिस ईसा फाइज कादी साहब को डिफाइन करने का, बीइंग अ कोर्ट रिपोर्टर प्रोमिनेंट, यानी आपने जिंदगी दी है इन अदालतों को, आप डिफाइन कैसे करेंगे? कौन सा जुमला आप लेकर आएंगे जो इनके लिए इस्तेमाल करेंगे? पाकिस्तान की अदलिया के मियां मोहम्मद नवाज शरीफ रिकाई साहब अदालतों के नवाज शरीफ साहब है। जी, क्योंकि काजी साहब के भी बाहर बैरूनी असास और जदादे हैं और उनका हिसाब नहीं दिया और मियां साहब ने नहीं दिया। काजी साहब भी अक्सरियत नहीं है, उसके बावजूद चीफ जस्टिस की कुर्सी पे बैठे हैं। मियां साहब भी, उनके पास अक्सरियत नहीं है और फॉर्म 47 वाले हैं। हाँ। तो काजी साहब फॉर्म 47 के चीफ जस्टिस हैं। काजी साहब के बारे में ये हमने सुना और बहुत सारे साथियों ने हमें दिखाया, पैदल चलते हुए आते हैं, वॉक करते हुए, एक बड़ा माचो इमेज बना, गाड़ी पीछे खड़ी कर दी पर ये क्या था? ड्रामा था, आंखों का धोखा था। हम तो पहले दिन से हाँ। 2016-17 से बता रहे थे लोगों को। क्यों बता रहे थे? मैंने उस दिन कहा था जब काजी साहब का ये रेफरेंस आया ना कि इनके बैरून मुल्क साथ जता दें और इनके हिसाब दें और ये बिगड़ गए थे, तो मैंने कहा था नहीं यार ये बंदा ठीक नहीं है। क्यों मैंने कहा था? मैंने इसलिए कहा था, मैंने कहा था कि काजी साहब जो है वो सबसे ज़्यादा कोई शख्स अदलिया में बैठा हुआ कुरानी आयात के, अहदीस के, अखलाकियात के लेक्चर देता है तो वो काजी फाइज ईसा है। तो भाई आप हज़रत उमर फारूक की फिर सुन्नत पे चले ना। आपसे सवाल हुआ, छोड़ें इस बात को, आप जवाब दें, मतलब कानून के मुताबिक हैं या नहीं है, दीनी तौर पे आप हैं, आप दें जवाब के ये ऐसे मैंने असास जताते मेरी बीवी बच्चों ने बनाई है, आपने नहीं दिया, आप लड़ पड़े। फिर उसके बाद आप बात कर, पहले आप दीन की बात करते हैं, आपने वहाँ पे दीनी रवायात को वायलेट किया जब आपने अपनी बीवी बच्चों के असास जदादों का हिसाब नहीं दिया। फिर आप पाकिस्तान से मोहब्बत की बात करते हैं, जदादें आपकी पाकिस्तान से बाहर हैं। फिर आप एंटी एस्टेब्लिशमेंट थे, प्लाट आपके सारे DHA में थे, तो और क्या चाहिए भाई? क्या ये खबरें दुरुस्त हैं कि कोरोना के दौरान कायद आज़म हॉस्पिटल के अंदर कोई चीज़ें सॉर्ट आउट हुई काजी साहब के साथ? सर दो इतलात हैं। एक ये है कि कायद आज़म हॉस्पिटल के अंदर कुछ हुआ, एक और भी इतला है। एक इतला ये है कि बलूचिस्तान में एक वहाँ के जज थे बलूचिस्तान हाई कोर्ट के, उनके घर में कुछ मामला तय हुए थे। अच्छा। उनके घर की भी बात है कि उनके घर में, और यहाँ तक बात होती है कि जो पैगाम रसानी थी शुरू में वो एक सहाफ़ी के ज़रिए हुई थी और सारी चीज़ें वहाँ पे बलूचिस्तान में कोयटा में हुई और हाई कोर्ट के एक जज थे, और कुछ लोग तो ये भी कहते हैं वो जज अब सुप्रीम कोर्ट में। काजी साहब एस्टेब्लिशमेंट का नया चेहरा है, क्या ये बात दुरुस्त है? उनको अपने चेहरे की फिक्र करनी चाहिए कि चेहरा बेहतर हो सकता है। अब जो आज इन्होंने फैसला दिया है और ये इन्होंने मुंह खोल दिया है सर, इन्होंने रास्ता खोल, बल्कि आप इसे क्या कहेंगे? जुडिशियल मार्शल लॉ, आप इसे क्या कहेंगे? एक जमहूरियत के ऊपर अदालती हमला आप करार देंगे? आपने इलेक्शन बचाना पाकिस्तान, जो इस वक्त एक प्रेडिटर बना हुआ है, जो शिकार कर, जो मार धाड़ उसने शुरू की हुई है, आप उसे इख्तियारात दे रहे, रिकाउंटिंग के दोबारा से। देखें, मसला ये है काजी साहब ना बहुत डेस्परेट हैं, वो हर सूरत में एक्सटेंशन लेना चाहते हैं और एक्सटेंशन लेकर वो इंतकाम लेना चाहते हैं जजेस से, और वो अदलिया में से जजेस को फारिग करना चाहते हैं। वो मियां नवाज शरीफ को वज़ीर आज़म बनवाना चाहते हैं, वो शरीफ ख़ानदान को इस मुल्क पे मुसल्लत रखना चाहते हैं, और वो हर कीमत पे एक्सटेंशन लेना चाहते हैं, चाहे उसके लिए उन्हें किसी भी हद तक जाना पड़े। आपने एक दिन अपने व्लॉग में नंबर कोट किया था 110 जजेस, यानी आपने कहा था कि लोअर जुडिशरी सारे जजेस को फारिग किया जाएगा, नए जजेस, और ये 10 साल का मंसूबा है जिस पर काम। जी 100 के करीब जजेस फारिग होंगे सुप्रीम कोर्ट और 5 हाई कोर्ट से मिला के, और फिर छोटे छोटे मतलब काजी फाइज से भर्ती किए जाएंगे अदालतों में, और उनकी तादाद सैकड़ों में होगी। ज़ाहिर है जितनी सीटें बनती हैं, 60-65 सीटें बनती हैं आपकी लाहौर हाई कोर्ट की, हाँ दें बाकी गिन लें, कोई 100 से ज़्यादा जज भर्ती किए जाएंगे। काजी साहब की एक्सटेंशन हो रही है, नहीं हो रही? फिर खुलासा क्या है? सर काजी साहब आखिरी हद तक जाएंगे, लेकिन काजी साहब की एक्सटेंशन नहीं होगी, नहीं और पाकिस्तान का सबसे ताकतवर शख्स नहीं होने देगा। पाकिस्तान का ताकतवर तरीन शख्स कौन है? कौन है? अवाम की वज़ीराई में इमरान खान है, इसके अलावा फौजियों को कहा जाता है कि ताकतवर हैं। इस वक्त पाकिस्तान का सबसे ताकतवर शख्स एक ही है जिसका नाम इमरान अहमद खान न्याजी है। नहीं होने देगा वो काजी फाइज की एक्सटेंशन, बता रहा हूँ मैं आज आपको। जैसे कैसे? बस ये छोड़ दें आप, कैसे सर बताएं तो कोई थोड़ी सी। नहीं होने देगा वो एक्सटेंशन। नहीं, क्या खान क्या कर सकता है अगर रिकाउंटिंग के जरिए नंबर्स पूरे कर दिए जाए? सर खान नहीं होने देगा, मैं बता रहा हूँ। पाकिस्तान के इस वक्त सबसे ताकतवर शख्स इमरान खान है, कोई ताकतवर नहीं है उसके अलावा, कोई ताकतवर नहीं, कोई ताकतवर नहीं। और ये जो काजी साहब के हवाले से चीज़ें स्टेप बाय स्टेप करके की जा रही हैं, जिस तरह से ये प्लान सी, हसनात मलिक साहब इसे कहते हैं, प्लान ABC, तो ये तो स्टेप बाय स्टेप करके उसी की तरफ राहें हमार की जा रही हैं। प्लान W तक जाएगा ये मामला, C तक यानी DEFW तक जाएगा। GHIJ के, अच्छा ये इतनी लंबी गेम चलेगी अभी? बढ़ गया, W से शुरू होता है। सर ये जो मखसूस किस्म के साफ़ी हैं, कल भी हमने देखा कि बताया जा रहा है कि कुछ साफ़ी बाकायदा हमले शुरू कर दिए थे उन्होंने। ये चंद साफ़ी इवन सुप्रीम कोर्ट के प्रोमिनेंट रिपोर्टर हैं अब्दुल करीम सिद्दीकी साहब, उनका नाम कोर्ट हो रहा है, नाम क्या कोर्ट हो रहा है, बल्कि
موجود ہے کہ انہوں نے وہاں پر جا کر منصور علی شاہ صاحب کے ساتھ بدتمیزی کی اور انتہائی روے. یہ کیا ہے؟ یہ صافی ہے یا کیا ہے؟ نہیں دیکھیں کوئی مسئلہ نہیں ہے، وہ ان کے جذبات کو سمجھیں تو کوئی مسئلہ نہیں ہے. محبت آپ جس سے محبت کرتے ہیں اسے کوئی مطلب وہ محبت آپ کو نہ مل رہی ہو یا آپ نے بھی زندگی جاتی ہوئی گزاری. نظر آ رہی ہو. آپ نے کس سے محبت کی صدیق جان صاحب؟ عدالت میں جج سے محبت کر کے آپ کیا لے سکتے ہیں؟ بس وہ تو ان سے پوچھنا ہے کہ انہیں کیا مل رہا ہے. شاید آنکھوں کو سکون ملتا ہو انہیں دیکھ کے، ان کی زیارت کر کے اس کے دل کو علاوہ تسلی ہو تھوڑا سا. اس کے علاوہ اور کوئی چیز نہیں ہے. تو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ قاضی صاحب ایکسٹینشن نہیں لے سکتے، ہم ماحول بنا دیں گے. وہ لینا چاہتے ہیں، وہ کہتے ہیں جیسے ہے نا میرے جیسا میری مرضی، وہ کہتے ہیں میری ایکسٹینشن میری مرضی. مریم نواز کہتی تھی روک سکو تو روک لو، قاضی صاحب بھی کہہ رہے ہیں روک سکو تو روک لو. لیکن یہ ہے کہ یہ بڑا ایک ثانیہ نہ ہو جائے، اللہ معاف کر. جیسے اسناد ملک صاحب نے کہا کہ قاضی صاحب کو ایکسٹینشن نہ ملے، اور جیسے منصور علی شاہ صاحب کی اوور ٹیکنگ ہوگی اس دن کوئی صحافی باہر خود سوزی نہ کر لے، کپڑے پھاڑ کے پیٹرول چھڑک کے آگ نہ لگا لے خود کو. اور میں آپ کو بتاؤں یہ ان کے ساتھ نون لیگ بڑا ہاتھ کرے گی. میں آپ کے اس ویلو کے توسط سے، آپ کے اس انٹرویو کے توسط سے اپنے صحافی دوستوں کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں، خدا کی قسم یہ نون لیگ والے تمہارے ساتھ بہت بڑا ہاتھ کریں گے. یہ پرہ کریں گے کیا 3-4 صحافیوں کو. ان میں سے میرے ایک بہت اچھے دوست بھی عمران وسیم صاحب، ان کو میں آج ملاقات بھی ہوئی تھی، ان کو میں علیحدہ بھی کہہ دوں گا. یہ میں کہنا چاہتا ہوں حسن ایوب صاحب کو، عمران وسیم صاحب کو، دیگر اپنے دوستوں کو، سینئرز کو، یہ نون لیگ ان کے ساتھ بہت بڑا ہاتھ کرے گی. ان کو نون لیگ کہے گی کہ تم لوگوں نے جا کے پیٹرول چھڑکنا ہے، تم نے آگ لگانے کی کوشش کرنی ہے، ادھر سے لوگ آ جائیں گے بھاگ کے آپ کو بچا لیں گے. ٹھیک ہے، ان کے ساتھ نون لیگ نے کرنا یہ ہے کہ، اور ان کو پتہ ہے کیا کریں گے. صحیح کہہ رہے ہیں، ٹھیک ہے. ان کے ساتھ نون لیگ کیا کرے گی، ان کو نہیں بھسم کر دے گی اور کیا ہو سکتا کیا ان کو کہیں گے بچا لیں گے، نہیں بچائیں ہے. گے. فضائل وہ ترپال شرپال بھی دکھائے گی کہ ڈال دیں گے، لیکن ان کو پہلے وہ ڈبی دیں گے خالی یا جعلی ماچس والی، اور پھر چینج کر دیں گے اصلی کے ساتھ. وہ جان صاحب یہ ویسے ہنسی آ رہی ہے، لیکن یہ درست بتا رہے ہیں، یہ اسی طرف معاملہ جا رہے ہیں. کیونکہ آپ نے کہا یہ صحافیوں کو آگ لگاتے ہیں. ہاں وہ بیچارے بس آپ نے آج اپنے ویلوگ میں گواہی کے چکر میں مارے جائیں. ویلوگ میں ذکر کیا کہ قاضی صاحب ملک کو دھکیل رہے ہیں اس طرف کہ بنگلہ دیش والی صورتحال بن جائے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ اسٹوڈنٹ بہت سارے پریس کانفرنسز کر رہے ہیں، متحرک ہو رہے ہیں پاکستان میں. آپ کا بڑا گہرے تعلقات ہیں، اسٹوڈنٹس کو آپ جانتے ہیں، ملتے جلتے بھی، آپ خود بھی نوجوان ہیں. آپ کیا سمجھ رہے ہیں ماحول بن رہا ہے؟ سر چودھری چودھری شہباز جو جنوبی پنجاب کے صدر ہیں ISF کے، آپ ان کے رات کے ٹویٹس پڑھیں اگریسو، اور آپ ان کی گفتگو دیکھیں. اور سر یہ میں نے خود طلبہ تنظیموں میں کام کیا ہے. یہ جو 18 سال سے 25 سال کی عمر کے نوجوان ہوتے ہیں نا یونیورسٹیز کے، ان کے اندر کوئی ڈر خوف نہیں ہوتا، آپ ان کو نہیں ڈرا سکتے. صرف کسی ایک یونیورسٹی کی ویڈیو آنی ہے، ایک یونیورسٹی کی ایسے، اور اس کے بعد ہر یونیورسٹی میں نکلیں، یہ نہیں ہوگی ایکسٹینشن. حالات ٹھیک کب ہوں گے؟ یہ جو انکمفرٹ ہے، جو کیوس ہے، بے چینی ہے، یہ کب تک آپ جھڑتے ہوئے دیکھ رہے ہیں؟ سر ہفتوں کی گیم رہ گئی ہے، مہینوں کی بھی نہیں ہے، چند ہفتوں کی گیم. چند ہفتوں کی گیم. ری الیکشنز ہوں گے، ایک سیٹ اپ آئے گا یا کیا ہوگا؟ یہیں پہ معاملہ اڑا ہوا ہے. عمران خان کو کہا جا رہا ہے ان ہاؤس چینج کے ذریعے لے لیں حکومت، فریش الیکشن کی طرف نہیں جا سکتے، ملک مکمل نہیں ہو سکتا. ٹھیک ہے، وہ کہتا ہے فریش الیکشن چاہیے مجھے، اس سے نیچے بات نہیں ہے. کوئی ایک اور انٹرم سیٹ اپ کے حوالے سے بھی بات چیت ہو؟ عبوری سیٹ اپ کے اوپر بات ہو رہی ہے کہ 4 سے 6 مہینے کا عبوری سیٹ اپ ہو. خان صاحب کو بھی 4-5 مہینے چاہیے اپنی تنظیم کو ری آرگنائز کرنے کے لیے، اپنے لوگوں کو دوبارہ متحرک کرنے کے لیے، ان کے سلیکشن کے لیے، اور یہ ساری چیزوں کے لیے. تو ساری گیم یہی پڑی ہوئی ہے کہ ان ہاؤس چینج یا ری الیکشن، اور خان ری الیکشن پہ نیچے نہیں مانے گا. صدیق جان صاحب ایک اور چیز بتائیں کہ آپ کا ایک پوڈ کاسٹ وائرل ہے ایک نوجوان کے ساتھ، جس میں آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ماضی میں آپ کو پاکستان کے خفیہ ادارے باقاعدہ سے پیسے آفر کرتے رہے. ابھی آپ کا کوئی ہے لنک پاکستان کے خفیہ اداروں سے یا اسٹیبلشمنٹ کے لوگوں سے کوئی گفتگو، بینگ اے جرنلسٹ کو بات چیت ہو؟ وہ مجھے نا 2 چینلز سے آفر آئی پچھلے 4-6 مہینے میں. آپ کو پتہ ہے ہمیں جی جب یہ رجیم چینج کے بعد نوکری سے نکلوا دیا گیا، تو مجھے ایک چینل سے کال آئی، تو انہوں نے کہا آپ بیورو چیف بن جائیں. اچھا. میں نے کہا جی میرا وہی حساب ہے کہ میں راضی ہوں اور لڑکی سے پوچھ لیں. تو میں نے کہا جی میں تو تیار ہوں، ادھر سے آپ پوچھ لیں. ادھر سے پوچھا تو انکار ہو گیا. ادھر سے کیا ناراضگی؟ ادھر سے ناراضگی یہ ہے کہ بس یہ کہا جاتا رہا کہ خان کو رپورٹ کرنا، اور اس کے جس طرح سے آپ بات کرتے ہیں اس کے اوپر آپ بات کرنا، اس کو اس طرح سے جس طرح سے آپ رپورٹ کرتے ہیں رپورٹ کرنا چھوڑ دیں. اور یہ بھی کہا گیا، بلکہ ایک بار تو یہ بھی کہا گیا کہ یہ جو 6 ججز ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے، ان کو اس طرح سے سپورٹ نہ کریں. اور بس ایک دفعہ آپ نے آنریبل جسٹس کی تصویر بھی لگائی ہوئی تھی، وہ تصویر بھی
ہٹوائی گئی تھی پھر آپ سے؟ اچھا وہ کیوں ہٹائی تھی وہ آف کیمرہ آپ کو بتاؤں گا. وہ آف کیمرہ بتائیں. اچھا سر یہ بھی بتائیں، میں نے کل پرسوں منیب فاروق صاحب کا انٹرویو کیا ہے. منیب فاروق صاحب آج کل پھر اسٹیبلشمنٹ تو آپ کے ہاتھ چومنے چاہیے. آپ جی سر وہ ڈر خوف پھیلا رہے ہیں اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے. یہ ہر دور میں ہم نے دیکھا ہے کہ چند ایسے صحافی آتے ہیں جو کہ بظاہر شو کرتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کی خبر لے کر آ رہے ہیں، لیکن اصل میں وہ اسٹیبلشمنٹ کے ہی اپنے بندے ہو جائیں اور ان کی لانچنگ. یہ کیا سسٹم ہے؟ دیکھیں بات یہ ہے، یہ میں نے اس دن کہا ہے ایک جگہ کہ 2:31 پہ وہاں پہ جو بڑی حسینہ اصل حسینہ واجد ہے، یہاں چھوٹی حسینہ واجد بھی ہے نا پاکستان میں، اور ایک مردوں کی بھی حسینہ واجد ہے. تو حسینہ واجد 2:31 پہ بھاگی ہے بنگلہ دیش سے، اور 1:14 تک وہاں راوی چینی چین لکھ رہا تھا. سکھ چین لگ رہا. تو اس لیے اس پہ نہ جائیں. ان کو یہی بتایا جائے گا آخری وقت تک کہ سکھ چین ہے، یعنی کہ ڈبی خالی ہے. اور پھر ان کو یہی کہا گیا جب بھی خالی ہے یا جالی ہیں اس میں تیلیاں، یہ جب لگائیں گے تو پتہ چلے گا کہ ختم ہو گیا. صدیق جان صاحب، آلویز پلیجر سر. سر تھینک یو سو مچ. ویلکم. تھینک یو.